طبیعت نہیں ٹھیک ہے پھر بندہ کی کرے جو نہیں ٹھیک ہے ٹائر دیکھا تو ٹائر بالکل جہاں نا ایک سراخ جہا ہوا سی تے دو ٹائر دے کو پے سن اے نواں ٹائر لگ گیا دعا کرو جے کہ اللہ پاک بہتر کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میری طرف سے تمام بہن بھائیوں کو السلام علیکم۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئکن کے بٹن کو بھی دبائیں۔ تو بہن بھائیوں کل سے مجھے بہت سخت بخار تھا، ساری رات میں نے 3 کمبل لے کے میں سویا رہا ہوں، کہاں ہوں، کانپتا رہا ہوں، بہت زیادہ طبیعت خراب تھی۔ دوائی کھائی ہے میں نے تو ابھی کچھ طبیعت سنبھل گئی، تو ابھی ناشتہ سامنے پڑا ہوا ہے لیکن ناشتہ کرنے کو دل نہیں کر رہا، اور کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے جو بندہ کھائے، کوئی سمجھ نہیں ہے۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک مجھے جلد آرام دے دے، تو رکشہ چلانے جاؤں اور کچھ پیسے لے کے آؤں اپنے نام گھر کو چلانے کے لیے۔ غریب بندے کا بیمار ہو جانا جو تھا نا بڑی مشکل ہو جاتی ہے، ایک تو بندہ بیمار، تکلیف، دوسرا دوائیوں کا خرچہ، تیسرا آمدنی رک جاتی ہے جس سے گھر چلتا ہے۔ تو اللہ پاک سب جو محنت مزدوری کرنے والے ہیں یا دوسرے سب کو اللہ پاک صحت تندرستی دے، کیونکہ صحت تندرستی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے۔ جی الحمدللہ بخار تو ابھی آدھا پونا اتر گیا ہے، لیکن جسم میں نا ہمت نہیں ہے کچھ بھی کرنے کی، لیکن ہمت کرنی پڑنی ہے کام پہ جانا ہے۔ تو میرا دل ہے کہ میں کچھ کھا پی کے دوائی وغیرہ کھا کے 2 بجے میں نکل جاؤں گا کام پہ۔ تو آج گھر کی صفائیاں ہو رہی ہیں، کپڑے شپڑے دھوئے ہیں گھر والوں نے، ماں صدقے جائے۔ تو ان کی ماما بھی بیمار ہی ہے، وہ بھی صحیح نہیں ہے، لیکن پھر بھی گھر کی جو روٹین ہے وہ تو دیکھو نا، گھر میں جو ہے نا اچھا کلین اچھا لگتا ہے، چاہے بیمار ہوں کچھ بھی ہوں، گھر جو ہے نا وہ بڑا صاف نیٹ رکھتے ہیں، کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے۔ تو وہاں صدقے جائے، میں یار اگلے دن تھوڑے دن پہلے جب میں نے میٹ بچھایا تھا نا رکشے میں، تو رکشے کے دروازے جو تھے نا اتار دیے تھے۔ وہ جب اتار دیے ہیں تو اس میں سواری بیٹھتی نہیں ہے، سواری ظاہر ہے لیڈی سواری کو پردہ چاہیے ہوتا ہے، تو وہ دروازے بند ہونے چاہیے رکشے کے۔ تو ابھی میں نے وہ رکشے کے دروازے بند کرنے ہیں، دوبارہ سے لگانے ہیں، رکشے کو صاف کرنا، بہت مٹی پڑ گئی ہے۔ تو یار رکشے کے بھی حالات تھوڑے پتلے ہیں، بہت گندا ہو گیا ہے، یہ پرسوں کا لا کے کھڑا کیا ہوا ہے، یہ دیکھو نا مٹی کتنی ہے، یہ دیکھو۔ تو اس کی اب میں صفائی کروں گا، مٹی اوپر پڑی ہوئی ہے، تو ہمت نہیں ہے، لیکن پھر بھی کام تو کرنا ہے نا۔ تو دعا کرنا اللہ پاک مجھے صحت تندرستی دے، اس کی صفائی وغیرہ کر کے اس کی میں باریاں لگواؤں گا۔ یہ باریاں پہلے میں نے اتارنی تھیں، اس کے دروازے جو سے اب دوبارہ میں نے لگانے ہیں، کیونکہ اس کی وجہ سے نا سواریاں نہیں بیٹھتی۔ تو باقی میرے ساتھ ہے نا، تھوڑی دیر 2 بجے میں چلا جاؤں گا، 2-2:30 بجے کھانا وغیرہ کھا کے دوائی کھا کے نا، تو میں کام پہ چلا جاؤں گا۔ آپ نے دعا کرنی کہ اللہ پاک مجھے بلکہ سب مسلمانوں کو رزق کے حلال رکھا۔ الحمدللہ میں چلیا سا کام پہ، ٹائر دیکھا تو ٹائر بالکل جہاں نا ایک سراخ جہا ہوا سی، 2 ٹائر دے کو پے سن۔ یہ میں تمہیں پہلے دسیا گیا سی، کسی بھائی نے میری ہیلپ کی تھی، تو میں 2 ٹائر لینے، اللہ پاک کو تمہاری جو برکت پاوے، میں ساہ چڑھیا گا، ٹائر میں رکھے تو ٹائر کھول کے آیا گا، تو میں ہوں ٹائر پوان لگا، ایک ٹائر رہتا ہے میرا، اگلا ٹائر جہاں کمزور ہے انشاءاللہ وہ بھی پی جائے گا، جی یہ پے نے اللہ پاک وہ بھی ہیلپ کریں گے تو وہ بھی ٹائر پی جائے گا۔ تو باقی سب الحمدللہ، بخار میں ہے، طبیعت میری اچھی نہیں ہے، لیکن جہاں کام سرے چاہ رہا ہے نا یہ کرنا ہی کرنا ہے گا۔ ٹھیک ہو گیا، میں چلیا باہر دکان پہ ٹائر چینج کروانا پہ۔ جی الحمدللہ ٹائر میں چینج کر لینے، ایک ٹائر چینج ہو گیا گا، اے نواں ٹائر لگ گیا۔ دعا کرو جے کہ اللہ پاک بہتر کرے تے اللہ نصیب اچھے کرے، تے بھائی انہیں ٹائر چینج کرتے پے نے۔ تے دوسرے ٹائر جڑے نے نا پرانے ٹائر وہ میں بیچ چھڑے ہے نے، وہ سامنے رکشے والا ہے، ماڑا بندہ ہے سی،
تے 1000 روپے دے ٹائر میں دے دیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا لالا, دعا ہی دیں تو مہربانی تیری یار. میں بھی ماڑا بندہ نہیں تے میں شاید اونج ہی دے چھڑدا, میں آپ ماڑا بندہ ہے. 2 ٹائر ہوں دے دیتے نے ماں صدقے جائے. دعا کرو کہ اللہ پاک وہ بھی نصیب اچھے کرے تے اللہ پاک میں نے بھی رزق دے. الحمدللہ ٹائر میں نے رکھے کہ نئے ڈلوا لیے ہیں. یہ بھی ٹائر نیا ہو گیا اور یہ بھی نیا, یہ بھی ٹائر نیا ہو گیا. تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اگر آپ کسی کے لیے آسانی پیدا کرتے ہو نا تو اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. تو مجھے بخار بھی ہے, طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے, ٹائر ڈلوائے ہیں, خوشی بھی ہے. تو ابھی میں تھوڑا بہت کھا پی کے دوائی کھا کے اور میں رکشہ لے کے میں چلا جاؤں گا. آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک سب کے لیے بہتر کرے. جی تو الحمدللہ ابو جو بھی ہم نے کیا بنایا آج, یہ ڈھکن اٹھے گا تو پتہ لگے گا کیا ہے جی. آلو انڈے بنایا ہم نے. تو میری اب تھوڑی تھوڑی آواز نکلنے لگ گئی ہے. اس آواز نکلنے کی وجہ کیا ہے میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں. وہ یہ کہ میں ٹائر چینج کروا رہا تھا جب, تو ٹائر وہ کوئی رکشے والا تھا, وہ بھی ماڑا بندہ تھا میری طرح, وہ لینڈ لارڈ وہ بھی نہیں تھا. وہ بول رہا تھا کہ آپ ٹائر مجھے بیچ دو. تو میں نے اس سے پوچھا بھائی ٹائر نیا کتنا ہے؟ وہ بول رہا بھائی 6,500 کا ٹائر ہو گیا نیا, تو پرانے ٹائر مجھے دے دو, میں بھی ماڑا بندہ ہوں. یقین کرو میں دے دیتا, میں ٹائر اسے ویسے ہی دے دیتا, لیکن کہہ رہے نا کہ مجبور بس کیا بندہ کرے کہ مجبوری میں جو ان سے نا کچھ کرنا پڑتا ہے. میرے پاس آج کچھ نہیں تھا, بالکل گھر سے نکلا تھا, میں خالی نکلا تھا. تو وہ میں نے ٹائر 1,000 روپے کے بیچے ہیں. وہ ٹائر 1,000 کے پرانے ٹائر بیچے ہیں. اور یہی اب جو ہے نا باقی جا کے بازار میں جا کے انشاءاللہ محنت کرنی ہے. تھوڑا پسینہ آیا ہے, طبیعت تھوڑی کھل گئی ہے. تو آپ نے میرے ساتھ رہنا, ماں صدقے جائے. میرے لیے اتنی ساری دعائیں کرنی ہیں, بلکہ سب کے لیے زیادہ دعائیں کرنی ہیں. تو کھانا پینا کھا کے تو آپ کا جو چاچا ہے ماں صدقے جائے گھوم کر کے اب باہر جائے گا. ٹھیک الحمدللہ. تو میں کھا رہا روٹی آنڈیاں دے نال. منہ کا ذائقہ ظاہر ہے جب بخار ہوگا نا تو عجیب جہا ذائقہ ہو جاتا ہے. گھر دل سے کرتا پہ کہ بڑی کوئی کراری شے ہوگی نا وہ بندہ کھاوے, لیکن غریباں نے جو کوئی گھر پکنا وہی کھانا ہوں ماں صدقے جائے. تو سارے واسطے آلو آنڈے بھی جڑے نے نا یہ بھی کسی مٹن کڑائی تو گھٹ نہیں ہے. ماں صدقے جائے. جی الحمدللہ میں اس وقت کھڑا ہوں میلا منڈی چوک میں پولیس لائن گراؤنڈ کے ساتھ. تو گھر سے میں نکل آیا ہوں, تو ابھی تک بسم اللہ نہیں کی, پہلی سواری نہیں اٹھائی. تو چکر آ رہے ہیں, یقین کرو بخار کے بعد ایسے ہوتا ہے جیسے جسم نہ ٹوٹ جاتا ہے بندے کا. کچھ کرنے کو, کچھ کھانے کو, کچھ پینے کو دل نہیں کرتا, لیکن نظام زندگی چلانے کے لیے سب کچھ کرنا پڑتا ہے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کوئی کام کرنے کو دل نہیں بھی کرے نا تو وہ بھی کرنا پڑتا ہے. اس کا نام ہے زندگی. تو اللہ پاک سب کی روزی میں برکت دے, اللہ پاک سب کو تندرستی والی زندگی دے. تو آپ نے میرے لیے دعا کرنی ہے, اسپیشلی دعا کرنی ہے جو بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں, کہ اللہ پاک میرے لیے آسانیاں پیدا کرے, بلکہ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اللہ پاک سب کے اوپر اپنا رحمت کرم فضل کا. ٹھیک ہو گیا ماں سب کے جائے. جی الحمدللہ میں اس ٹائم کھلوتا ہوں 47 اڈے تے فیصل ریموور تے ڈیوو اڈے کے درمیان دے وچ. تے طبیعت نہیں ٹھیک ہے گی تھی, پھر بندہ کی کرے جو نہیں ٹھیک ہے گی نہ. میں دسو تو صحیح ہے, طبیعت نہیں ٹھیک ہے گی تو پھر بندہ کی کرے. کوئی نہ کوئی تو کرنا چاہیے نا بندے نو, ہمت کرنی چاہیے ہے. طبیعت آپ ہی ٹھیک ہو جاتی ہیں. سر سے ہونا ذمہ واریاں ڈھیر ساریاں, تے طبیعت انج ٹنا ٹن ہو جاندیاں نے بہترین. اجے کسی ذمہ واری نہیں لینی تو بھاوے وہ ماڑی جی سر میں پیڑ ہے تو انہیں 10 دن لمیا پیا رہنا گا. ساڈے جے بندے غریب کتوں 10 دن لمیا پیا سکتے جے. ادھروں بخار چڑھے تو ادھروں رات دوائی کھادی تو سویرے ٹنا ٹن, کیونکہ ٹنا ٹن گھر کوئی کیس جائے گا تو کوئی زندگی بنے گی نا. لمیا پیا تو کسی کوئی نہیں دینا سانوں. تو باقی میرے نہ بھی ماں صدقے جائے تے چھوٹی موٹی بیماری نو جڑا ہے نا پرلم کری دا. بخار میں نہیں آتا کہ بخار بڑی وڈی بیماری ہے, بخار نارمل جی بیماری ہے, لیکن پھر بھی بخار جڑا نا بندے کو توڑ پن کے رکھ چڑتا ہے.
ٹھیک ہو گیا نا ماں صدقے جائے تے یہ جہاں بیماریاں آਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ الحمدللہ میں بڑیاں ਵੱਡੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਝੱਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਮੈਂ 53 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਪੈਂਡਸ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ 53 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਪੈਂਡਸ ਦਾ ਮੈਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈਗਾ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਉਮਰ 'ਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪੈਂਡਸ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਭਲਾ ਬੜੇ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਰੱਬ ਵੱਲੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਡੇ ਗੁਨਾਹ ਝੜਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਕੇ ਚੱਲਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਆਖਰਤ ਦੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਆਸਾਨ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਮਜ਼ੀਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੈਨਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਰੱਬ ਬਚਾ ਕੇ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਛੱਡਦਾ ਹੈਗਾ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ 'ਚ ਬਦਲ ਛੱਡਦਾ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਘਰ ਬੁਖਾਰ ਹੈ ਸੀ ਤਬੀਅਤ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੈਗੀ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਰੋਜ਼ੀ ਰਿਜ਼ਕ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਵਾਸਤੇ ਗਨੇਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਦਵਾਈਆਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਮੂੰਹ ਹੋ ਗਿਆ ਕੌੜਾ ਜ਼ਹਿਰ ਤੇ ਗਨੇਰੀਆਂ ਸਿਹਤ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛੀਆਂ ਨੇ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਗਨੇਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਮਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਏ ਤੇ ਆਖਰ ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਤੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਵੀ ਦਬਾਇਆ ਕਰੋ ਮਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਏ ਨਾ ਮੁਹੱਬਤ ਵਧੇਗੀ ਕੀਨਾ ਜਾਂਦਾ ਰਹੇਗਾ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵਲੋਗ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਨਾ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿਤੇ ਸਮਝੋ ਵੀ ਚਾਚਾ ਨੂੰ ਬੁੱਢੇ ਵਰਗੇ ਸ਼ੌਕ ਚੜ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਇਹ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੱਦ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਨਾ ਮਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਏ ਸਮਝ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਹੀ ਹੋਣੇ ਹੋ ਵਲੋਗ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਖਤਮ ਮਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਏ ਤੇ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੱਸਦਿਆਂ ਵਸਦਿਆਂ ਤੇ ਖੇਡਦਿਆਂ ਰੱਖੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫਾਂ ਦੂਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ ਤੇ ਆਖਰ ਤੇ ਰਿਆਜ਼ ਪਰਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਏ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼